चलो सीखें कुरान, कैसा है अजर सुना, एक नेकी ऐसी मिले जिसके जो बराबर है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी व अल्लाह, अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक बार फिर आपको वेलकम कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं हमारे इस प्यारे और इंटरेस्टिंग प्रोग्राम में जिसका नाम है आए कुरान सीखें, जिसका नाम है आए कुरान सीखें। जी, आए कुरान सीखें हमारे इस प्रोग्राम का नाम है। और हम अपने इस प्रोग्राम में कुरान पाक को दुरुस्त तरीके से पढ़ना भी सीखते हैं और कुरान पाक के हवाले से बहुत सारी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन भी हासिल करते हैं। आज भी हमारे पास बहुत से प्यारे प्यारे सेगमेंट्स होंगे, लेकिन उससे पहले हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत सुनते हैं। तो प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान जब तक मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता रहता है फरिश्ते उस पर रहमतें भेजते रहते हैं। अब बंदे की मर्जी है कम पढ़े या ज्यादा। सुभानअल्लाह, सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है आए पढ़ें कुरान। चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने इस प्रोग्राम में सूरह रहमान मुकम्मल कर चुके थे। आज इंशाअल्लाह हम सूरह वाक़िया की इब्तिदा करेंगे। कौन सी सूरत की इब्तिदा करेंगे? सूरह वाक़िया। कौन सी सूरत की इब्तिदा करेंगे? सूरह वाक़िया। सूरह वाक़िया की इब्तिदा करेंगे। सूरह वाक़िया की आज इंशाअल्लाह हम 2 आयात सीखेंगे, लेकिन उससे पहले सूरह वाक़िया के हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन हासिल करते हैं। प्यारे बच्चों, सूरह वाक़िया की 2 आयात के अलावा ये पूरी सूरत मक्की है। कौन सी सूरत है? मक्की। कौन सी सूरत है? मक्की। मक्की सूरत है। और इस सूरत में 3 रुकू हैं और 96 आयात हैं। रुकू कितने हैं? 3 और आयात कितनी हैं? 96। कितनी आयात हैं? 96। जी, 3 रुकू और 96 आयात हैं। अब इस सूरत को वाक़िया क्यों कहते हैं? तो प्यारे बच्चों, वाक़िया कयामत का एक नाम है। किसका नाम है? कयामत का। जी, कयामत का एक नाम है। और इस सूरत की पहली आयत में ये लफ्ज़ अल वाक़िया मौजूद है। इसी मुनासबत से इस सूरत को सूरह वाक़िया कहते हैं। क्या कहते हैं? सूरह वाक़िया। सूरह वाक़िया कहते हैं। तो आज इंशाअल्लाह हम सूरह वाक़िया की 2 आयात की तिलावत करेंगे। तो पहले मैं आपको ये आयात पढ़कर सुनाता हूँ और उसके बाद मिलकर हम इन आयात की तिलावत करेंगे और दुरुस्त तरीके से पढ़ना भी सीखेंगे। ठीक है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा वक़अतिल वाक़िआ लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा। प्यारे बच्चों, सबसे पहले आप देखें यहाँ लिखा हुआ है ज़ाल। क्या लिखा हुआ है? ज़ाल। क्या लिखा हुआ है? ज़ाल। ज़ाल लिखा हुआ है। ये ज़ाल उन हुरूफ में से है जो मिलती जुलती आवाज़ वाले हैं और उनमें फ़र्क करना ज़रूरी है। एक हर्फ है ज़ाल, दूसरा हर्फ है वा और तीसरा हर्फ है ज़ा। प्यारे बच्चों, जब हम ज़ाल और ज़ा की अदायगी करेंगे तो इन दोनों में सीटी की आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है, ज़ाल और ज़ा में सीटी की आवाज़ नहीं आएगी, लेकिन जब हम ज़ा की अदायगी करेंगे तो इसमें सीटी की आवाज़ आएगी। ठीक है, इन दोनों में सीटी की आवाज़ नहीं आएगी और इसमें सीटी की आवाज़ आएगी। सीटी की आवाज़ आएगी। लेकिन प्यारे बच्चों, इनमें भी एक फ़र्क है। वो फ़र्क ये है कि ज़ाल को हम बारीक पढ़ते हैं और ज़ा को मोटा पढ़ते हैं, क्योंकि ज़ा हुरूफ़ मुस्तालिया में से है। किन में से है? हुरूफ़ मुस्तालिया में से है। और हुरूफ़ मुस्तालिया वो 7 हुरूफ हैं जिनको हर हालत में हमेशा पुर यानी मोटा पढ़ना ज़रूरी है। तो ज़ा भी हुरूफ़ मुस्तालिया में से है, इसलिए इसे हम मोटा पढ़ेंगे। ठीक है, अब प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप देखें लिखा हुआ है ज़ाल। क्या लिखा हुआ है? ज़ाल लिखा हुआ है। तो इसमें सीटी की आवाज़ भी नहीं आएगी और इसे हम बारीक पढ़ेंगे। ठीक है,
اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے. پھر اس کے بعد پیارے بچوں یہاں پر آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے قاف. کیا لکھا ہوا ہے؟ یہ قاف بھی ان حروف میں سے ہے جو ملتی جلتی آواز والے ہیں اور ان کے درمیان فرق کرنا ضروری ہے. ایک حرف ہے قاف اور دوسرا حرف ہے کاف. جب ہم قاف کی ادائیگی کریں گے تو اسے موٹا پڑھیں گے کیونکہ یہ بھی ضا کی طرح حروف مستعلیہ میں سے ہے. کن میں سے ہے؟ حروف مستعلیہ میں سے ہے. تو قاف کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے لیکن کاف کو ہم باریک پڑھیں گے. کس طرح پڑھیں گے؟ باریک پڑھیں گے. تو اس فرق کا بھی آپ نے یہاں خیال رکھنا ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں عین. عین بھی ان حروف میں سے ہے جو ملتی جلتی آواز والے ہیں اور ان میں فرق کرنا ضروری ہے. ایک حرف ہے عین اور دوسرا حرف ہے حمزہ. ٹھیک ہے. عین کی جب ہم ادائیگی کریں گے تو اسے حلق کے درمیانے حصے سے پڑھیں گے. کہاں سے پڑھیں گے؟ حلق کے درمیانی حصے سے. حلق کے درمیانے حصے سے. اور جب ہم حمزہ کی ادائیگی کریں گے تو اسے حلق کے نچلے حصے سے پڑھیں گے. کہاں سے پڑھیں گے؟ حلق کے نچلے حصے سے. جی یعنی اسے پڑھیں گے عین زبر ع. عین زبر ا. عین زبر ع. عین زبر ا. آ نہیں آ. عین زبر ع. عین زبر ا. اور اسے پڑھیں گے حمزہ زبر ا. حمزہ زبر ا. حمزہ زبر ا. حمزہ زبر ا. ع ا. ع ع ا. دونوں میں فرق سمجھ میں آیا؟ تو پیارے بچوں اس فرق کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے. اور آخر میں آپ دیکھ رہے ہیں یہاں گول تا ہے. کیا ہے؟ گولتا. گول تا ہے اور اس کے بعد وقف کی علامت ہے. کڈز مدنی چینل کے ناظرین اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ جب بھی گول تا پر ہم وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں اسے ہا ساکن سے بدل دیں گے. تو پیارے بچوں اگر آپ یہاں پر وقف کریں گے تو وقف کرتے ہوئے اس گول تا کو ہا ساکن سے بدل دیں گے. کس سے بدلیں گے؟ ہا ساکن سے. ہا ساکن سے بدل دیں گے. پھر اس کے بعد پیارے بچوں یہاں پر آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے قاف. کیا لکھا ہوا ہے؟ قاف. اور قاف یہاں پر ساکن ہے. کیا ہے؟ ساکن ہے. ساکن. کیا ہے؟ ساکن. ساکن ہے. پیارے بچوں قاف حروف کلکلہ میں سے ہے. کن میں سے ہے؟ حروف کلکلہ. قاف حروف کلکلہ میں سے ہے. اور حروف کلکلہ جب ساکن ہوں تو ان میں کلکلہ خوب ظاہر ہوتا ہے یعنی آواز لوٹتی ہوئی محسوس ہوتی ہے. اب یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ قاف حروف کلکلہ میں سے بھی ہے اور یہ ساکن بھی ہے تو یہاں پر بھی آواز لوٹتی ہوئی محسوس ہوگی. ٹھیک ہے. جی. پھر اس کے بعد پیارے بچوں یہاں پر آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے کاف. ٹھیک ہے. کاف کے بارے میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ اسے باریک پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے. اور قاف کو موٹا پڑھتے ہیں تو اس فرق کا آپ نے خیال رکھنا ہے. اور اس کے بعد یہاں ذال لکھا ہوا ہے تو ذال کے بارے میں بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ذال میں سیٹی کی آواز نہیں آئے گی. سیٹی کی آواز نہیں آتی. نہیں آئے گی. پھر اس کے بعد پیارے بچوں یہاں بھی گول تا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر بھی ہم وقف کریں گے تو گول تا کو ہا ساکن سے بدل دیں گے. کس سے بدلیں گے؟ ہا ساکن. کس سے بدلیں گے؟ ہا ساکن. ہا ساکن سے بدل دیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ قواعد ہمارے مکمل ہو گئے. اب آئیے ہم ان آیات کی مل کر تلاوت کرتے ہیں. اذا وقعت اذا وقعت اذا وقعت اذا وقعت اذا وقعت اذا وقعت وقعت نہیں قاف پر زبر ہے. ٹھیک ہے. اذا وقعت اذا وقعت. ذال میں سیٹی کی آواز نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. یہاں سیٹی کی آواز نہیں. اذا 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 نہیں اذا اذا وقعت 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 واقعة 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 واقعة. إذا وقعت الواقعة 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 إذا وقعت الواقعة. آپ قوف کو ساکن پڑھ رہے ہیں. قوف ساکن نہیں ہے. وقعت نہیں وقعت الواقعة وقعت الواقعة إذا وقعت الواقعة. إذا وقعت الواقعة. اب یہ آیت کون سنائے گا مجھے؟ چلیں آپ سنائیں. إذا وقعت الواقعة. ماشاء اللہ. اور کوئی سنائے گا؟ جی آپ سنائیں. إذا وقعت الواقعة. ماشاءاللہ اچھی کوشش کی آپ نے لیکن بیٹا یہاں ذال میں سیٹی کی آواز نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. اذا نہیں اذا پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے؟ إذا اذا. إذا اور یہاں قاف پر زبر لگا ہوا ہے. وقعت نہیں ہے.
वक़अतिल, ठीक है, कॉफ पर ज़बर है तो ज़बर पढ़ना है, कॉफ को साकिन नहीं करना, ठीक है। और यहाँ भी आइन लिखा हुआ है और यहाँ भी आइन लिखा हुआ है तो इसे आइन की तरह ही अदा करना है, ठीक है, इसे हमजा से नहीं बदलना। तो ये गलतियाँ इनका आपने खास ख्याल रखना है, ठीक है। और कोई सुनाएगा यही आयत? चलें आप सुनाएं। इज़ा वक़अतिल वाक़िआ। माशाअल्लाह, बहुत अच्छी कोशिश की बेटा, लेकिन आपने कॉफ को बारीक पढ़ा तो कॉफ को मोटा पढ़ना है, ठीक है, और आइन को आइन ही की तरह अदा करना है, इसे हमजा से नहीं बदलना, ठीक है। अब अगली आयत की तिलावत करते हैं। लैसा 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 लिवक़अतिहा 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 काज़िबा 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 लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा लैसा लैसा लिवक़अतिहा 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 लिवक़अतिहा। प्यारे बच्चों, कॉफ में कलकला करना है, ठीक है, वक्त नहीं, ठीक है, लिवक़अतिहा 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 काज़िबा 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 लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा। लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा। आप लैसा को खींच रहे हो, खींचना नहीं है, ठीक है, लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा। लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा। अब ये आयत कौन सुनाएगा मुझे? चलें आप सुनाएं। लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा। माशाअल्लाह, बहुत अच्छी कोशिश की आपने बेटा, लेकिन आइन को आपने हमजा से बदल दिया, ठीक है, आइन की अदायगी आइन की तरह ही करनी है, इसे हमजा से नहीं बदलना, ठीक है। और दूसरी बात ये कि दाल में सीटी की आवाज़ नहीं आएगी, इस बात का भी ख्याल रखना है। और कोई सुनाएगा यही आयत? चलें आप सुनाएं। लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा। माशाअल्लाह, बहुत अच्छी कोशिश की आप सब ने। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, इसी के साथ हमारा ये पहला सेगमेंट मुकम्मल हुआ। अब अगले सेगमेंट की जानिब बढ़ने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे ये तमाम प्रोग्राम्स हमारे स्क्रीन पर दिए हुए यूट्यूब किड्स मदनी चैनल पर भी अपलोड होते हैं, आप वहाँ जाकर हमारे ये तमाम प्रोग्राम्स देख सकते हैं। अब आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है ये है मदरसतुल मदीना। चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। मेरा नाम अयान अली अत्तारी है। मैं मदरसतुल मदीना नासिर कॉलोनी में पढ़ता हूँ। मैं सुबह 7:45 बजे मदरसे आता हूँ और 7:45 बजे मदरसे आने के बाद इशराक चार्ज की नवाफिल अदा करता हूँ। 8 बजे हमारी दुआ मदीना की लाइनें लग जाती हैं। दुआ मदीना के बाद हम लोग क्लासेस में जाते हैं। क्लासेस में जाने के बाद कारसब हमारी हाज़िरी रहते हैं। हाज़िरी के बाद हम लोग कारसब को सबक सुनाते हैं। सबक सुनने के बाद हमारी सबकी मंजिल शुरू होती है। फिर 12 से 12:30 बजे तक हमारा निसाब का जदवल चलता है और 12:30 के बाद हमारा वक्फा स्टार्ट होता है, जिसमें खाना और नमाज के लिए आधे से पौन घंटा होता है। नमाज पढ़ने के बाद हमारी फ़िक्र मदीना होती है। हमारा 3 बजे तक बकिया मंजिल कारसब को सुनाते हैं। फिर 3:50 पर हमारी दुआ मदीना की लाइनें लगती हैं और फिर 4 बजे हमारी छुट्टी हो जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह, मदरसतुल मदीना नासिर कॉलोनी 1998 से कायम है और अल्लाह पाक की रहमत से अब तक मदरसतुल मदीना नासिर कॉलोनी से 122 बच्चों ने कुरान पाक हिफ्ज़ मुकम्मल कर लिया है और अल्लाह पाक की रहमत से अल्हम्दुलिल्लाह अब तक 444 बच्चों ने नाज़रा मुकम्मल कर लिया है। और इंशाअल्लाह ज़वजल इस साल मदरसतुल मदीना नासिर कॉलोनी से अब तक 9 बच्चों ने हिफ्ज़ मुकम्मल कर लिया है और 32 बच्चों ने अल्हम्दुलिल्लाह सनद इम्तिहान फ़ाइनल इम्तिहान ये पास कर लिया है। इंशाअल्लाह ज़वजल अल्लाह ने चाहा मज़ीद 12 मदीनी मुन्ने हमारे और जो है वो नाज़रा ख़त्म करेंगे, तो अल्लाह की रहमत से इंशाअल्लाह इस साल डबल 26 यानी 52 बच्चे इंशाअल्लाह सनद जो है वो हासिल करेंगे। सुभान अल्लाह। तो किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आज हमने मदरसतुल मदीना की एक और ब्रांच देखी और देखा कि किस तरीके से हमारी प्यारी तहरीक दावत इस्लामी बच्चों को कुरान पाक की तालीम दे रही है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारी इस प्यारी तहरीक को दिन 25वीं रात 26वीं तरक्की अता फरमाए। अब आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है कुरान में जिक्र है। चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान,
تو پیارے بچوں، آج ہم حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہونے والی ایک جنگ کا واقعہ سنیں گے۔ کس کا واقعہ سنیں گے؟ ایک جنگ کا واقعہ۔ ایک جنگ کا واقعہ سنیں گے۔ پیارے بچوں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک جنگ ہوئی تھی جس کا نام تھا غزوہ خندق۔ کیا نام تھا؟ غزوہ خندق۔ کیا نام تھا؟ غزوہ خندق۔ غزوہ خندق۔ اور اس جنگ کو غزوہ احزاب بھی کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ غزوہ احزاب۔ غزوہ احزاب، ٹھیک ہے۔ پیارے بچوں، پہلے مدینہ شریف میں یہودیوں کا ایک قبیلہ آباد تھا جس کا نام تھا بنو نذیر۔ کیا نام تھا؟ بنو نذیر۔ بنو نذیر۔ کیا نام تھا؟ بنو نذیر۔ بنو نذیر۔ جب بنو نذیر کے یہودیوں کو مدینے سے نکال دیا گیا تو یہودیوں کے سرداروں نے مکہ مکرمہ جا کر کافروں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ کرنے کا کہا اور وعدہ کیا کہ ہم بھی تمہارا ساتھ دیں گے، یعنی تم مسلمانوں سے جنگ کرو اور اس جنگ میں ہم بھی تمہارا ساتھ دیں گے۔ تو مکے کے کافروں نے مدینے پر اٹیک کی تیاریاں کرنا شروع کر دیں، لیکن مکے کے ایک گروپ کے کچھ لوگوں نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو کافروں کی تیاریوں کے بارے میں بتا دیا تھا۔ تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کی ایڈوائس سے مدینے کے آس پاس ایک کھڈا کھدوانا شروع کر دیا۔ کیا کیا؟ کھڈا کھدوانا۔ جی، ایک کھڈا کھدوایا مدینے کے آس پاس۔ اس کو کھودنے میں مسلمانوں کے ساتھ ساتھ خود ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی شریک تھے۔ مسلمان خندق یعنی گڑھا کھود کر فارغ ہوئے ہی تھے کہ کافروں نے ایک بہت بڑا گروپ جو ہے وہ لے کر مدینہ شریف پر حملہ کر دیا، لیکن جیسے ہی وہ کافر آگے آئے تو یہ دیکھ کر انہیں شوق لگا کہ اتنا بڑا گڑھا، یہ ٹیکنیک انہوں نے پہلی بار دیکھی تھی۔ تو وہ اس کھڈے کی دوسری طرف ہی کھڑے ہو کر تیر چلانے لگے۔ خوب جنگ چلتی رہی۔ اسی دوران اللہ پاک نے مسلمانوں کی مدد فرمائی اور اچانک ایسی تیز آندھی آئی کہ کفار پریشان ہو گئے۔ پھر اللہ پاک نے فرشتوں کی فوج بھیجی۔ کن کی فوج بھیجی؟ جی، فرشتوں کی فوج بھیج دی، جس سے کافروں کے دل کانپنے لگے اور وہ وہاں سے بھاگ گئے۔ پیارے بچوں، اس واقعے کو اللہ پاک نے قرآن پاک میں بھی ذکر فرمایا ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاءتکم جنود فارسلنا علیہم ریحا وجنودا لم تروها وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا۔ ترجمہ کنز العرفان۔ اے ایمان والوں، اللہ کا احسان اپنے اوپر یاد کرو۔ جب تم پر کچھ لشکر آئے تو ہم نے ان پر آندھی اور وہ لشکر بھیجے جو تمہیں نظر نہ آئے، اور اللہ تمہارے کاموں کو دیکھ رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا غزوہ خندق کا واقعہ، اور اسی کے ساتھ ہمارا یہ سیگمنٹ قرآن میں ذکر ہے مکمل ہوا۔ اب آگے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے 10 سوال۔ چلو سیکھیں قرآن، چلو سیکھیں قرآن۔ تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے ہمارا 10 سوال، اور آج ایک طرف ہیں ہمارے مدنی رضا بھائی اور دوسری طرف ہیں محمد حسن بھائی۔ آج ان دونوں کے درمیان کمپٹیشن ہوگا، مقابلہ ہوگا، لیکن اس سے پہلے کمپٹیشن کے رولز سن لیتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، اگر میں آپ سے کوئی سوال کروں گا اور آپ مجھے صحیح جواب دیں گے تو آپ کو 10 پوائنٹس ملیں گے۔ کتنے؟ 10۔ لیکن اگر آپ کو اس کا صحیح جواب نہیں آتا تو آپ کے پاس ایک چانس ہوگا، آپ مجھ سے آپشنز لے سکتے ہیں۔ آپشن لینے کے بعد اگر آپ صحیح جواب دیں گے تو آپ کو 5 پوائنٹس ملیں گے۔ کتنے؟ 5۔ کتنے؟ 5۔ لیکن اگر غلط جواب دیا تو کوئی پوائنٹ نہیں ملے گا، ٹھیک ہے؟ تو سب سے پہلا سوال ہے مدنی رضا بھائی سے، آپ بتائیں قرآن پاک کی کس سورت میں رمضان المبارک کا نام ذکر ہوا ہے؟ سورۃ البقرہ۔ سورہ بقرہ میں رمضان کا نام آیا ہے۔ آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ تو انہیں کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس۔ اب اگلا سوال ہے محمد حسن بھائی سے، آپ بتائیں خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا یوم عرس کس مہینے میں آتا ہے؟ آپشنز رمضان المبارک، شعبان، یا پھر رجب شریف۔ رجب شریف۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا یوم عرس رجب شریف میں آتا ہے۔ آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 5 پوائنٹس۔ اب اگلا سوال ہے مدنی رضا بھائی سے، آپ بتائیں قرآن پاک کی کون سی سورت میں انجیر کا نام آیا ہے؟ سورہ 3۔
سورہ 3 میں انجیر کا نام آیا ہے، آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس۔ اب اگلا سوال ہے حسن بھائی سے، آپ بتائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کون سے صحابی کا لقب صدیق ہے؟ آپشنز: حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، یا پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت ابو بکر۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب صدیق ہے، آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 5 پوائنٹس۔ جی مدنی بھائی، آپ بتائیں فیضان سنت کتاب کس بزرگ نے لکھی ہے؟ امیر اہل سنت۔ فیضان سنت امیر اہل سنت محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہم العالیہ نے لکھی ہے، آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس۔ جی حسن بھائی، آپ یہ بتائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کون سے چچا غزوہ احد میں شہید ہوئے تھے؟ حضرت عباس۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کا یہ جواب غلط ہے۔ غزوہ احد میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چچا شہید ہوئے ان کا نام ہے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو اس سوال میں آپ کو کوئی پوائنٹ نہیں ملے گا۔ اب اگلا سوال ہے مدنی بھائی سے، آپ بتائیں وہ کون سا پھل ہے جس سے روزہ افطار کرنا سنت ہے؟ کھجور۔ کھجور سے روزہ افطار کرنا سنت ہے، آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس۔ جی حسن بھائی، آپ بتائیں شب معراج کس اسلامی مہینے میں آتی ہے؟ رجب۔ شب معراج رجب میں آتی ہے، کیا لگتا ہے جواب صحیح دیا ہے انہوں نے؟ جی آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس۔ جی مدنی رضا بھائی، آپ بتائیں، ابھی آپ کا آخری سوال ہے، وتر کی کتنی رکعتیں ہیں؟ 3۔ جی وتر کی 3 رکعتیں ہیں، آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس۔ جی حسن بھائی، آپ بتائیں چھینک آنے پر الحمدللہ کہا جاتا ہے، اس کے جواب میں کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ یرحمک اللہ۔ یرحمک اللہ کہا جاتا ہے، آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس۔ اور اسی کے ساتھ ہمارے حسن بھائی کا ٹوٹل ہے 30 پوائنٹس اور ہمارے مدنی رضا بھائی کا ٹوٹل ہے 50 پوائنٹس۔ تو کون ونر ہے؟ مدنی رضا۔ کون ونر ہے؟ مدنی رضا بھائی۔ مدنی رضا بھائی ونر ہیں، لیکن انشاءاللہ دونوں کو انعامات ملیں گے۔ یہ لیں، آمین۔ تو پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں مزید آیات، مزید انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ چلو سیکھیں قرآن، کیسا ہے اجر سنا، ایک نیکی ایسی ملے جس کے جو برابر ہے۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا